अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व बाद। क़ाल अल्लाह तआला लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कसुर नसीबम मफ़रूदा। कि मर्दों के लिए जो कुछ वालिदैन ने छोड़ा है उसमें से हिस्सा है, इसी तरह से जो रिश्तेदारों ने छोड़ा है उसमें से हिस्सा है। वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून, और औरतों के लिए भी जो कुछ वालिदैन ने छोड़ा है, माँ बाप ने और रिश्तेदारों ने छोड़ा है उसमें से हिस्सा है। मिम्मा अक़ल्ल मिन्हु औ कसुर, चाहे थोड़ा हो या ज्यादा। नसीबम मफरूदा, ये मुकर्रर क्या हुआ हिस्सा है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको मुतय्यन क्या है, कौन किसका हिस्सा है। कल के दर्स में माँ का कितना हिस्सा है उसका बयान गुजरा। माँ के जो अहवाल है मीरास के अंदर वो तीन तरह के हैं। एक ये कि उनका छठा हिस्सा है, और दूसरा ये कि उनको सुदस मिलेगा, और तीसरा ये कि सुदस माँ बाप के मिलेगा। तो तीसरा हिस्सा कब मिलेगा, तीसरा हिस्सा यानी सुदस कब मिलेगा, जबकि मरने वाले की कोई औलाद न हो, इसी तरह से मरने वाले के भाई दो से ज्यादा न हो, दो या दो से ज्यादा न हो, तो ऐसी सूरत में माँ को सुदस मिलेगा। और छठा हिस्सा माँ को मिलेगा जबकि मैयत की औलाद हो या मैयत के दो भाई या दो से ज्यादा हों। दो भाई से मुराद दो होना चाहिए, एक भाई और एक बहन, ये भी दो हैं। दो भाई हैं तो ये भी दो हैं, दो बहन हैं तो ये भी दो हैं। तो ऐसी सूरत में माँ को मरने वाले की माँ को अगर ये नहीं है तो तीसरा हिस्सा सुलुस मिलेगा। और एक है सुलुस मादा क्या, अगर मरने वाली औरत उसका शौहर मौजूद है और मरने वाले का बाप मौजूद है, तो यहाँ शौहर का हिस्सा देने के बाद चौथा हिस्सा, चौथा नहीं बल्कि दूसरा हिस्सा देंगे, क्योंकि मैयत की औलाद नहीं है। देने के बाद जो बचेगा उसके फिर तीन हिस्से करेंगे और एक हिस्सा माँ को देंगे। इसका नाम है सुलुस माँ बाप, यानी जो शौहर का हिस्सा दिया था हमने दे दिया, अब जो बचा है बाकी उसके तीन हिस्से करेंगे, एक हिस्सा माँ को देंगे, दो हिस्से बाप को देंगे। इसी तरह से अगर मरने वाला मर गया है, उसकी बीवी है, तो ऐसी सूरत में बीवी को चौथा हिस्सा देंगे क्योंकि मरने वाली कोई औलाद नहीं है। और फिर जो कुछ बचा है उसके तीन हिस्से करेंगे, एक हिस्सा माँ को देंगे और बाकी जो बचेगा बाप उसका वारिस होगा। तो माँ के इस तरह से तीन अहवाल हुए। माँ को सुलुस मिलेगा पूरे माल में से, जितना माल है, मिसाल के तौर 3 लाख है तो 3 लाख में से माँ को 1 लाख मिलेगा। कब मिलेगा, जबकि मरने वाले की कोई औलाद न हो। इसी तरह से मरने वाले के दो भाई बहन या दो भाई या दो बहनें न हों या उससे ज्यादा। ऐसी सूरत माँ को पूरे माल में से 16 से कुल मिलेगा, पूरे माल में से एक सुलुस मिलेगा। जैसे मैंने मिसाल दी 3 लाख की, माँ को सुलुस माँ बाप के मिलेगा, यानी पूरा माल है जिसका जो हक है उसमें सिर्फ शोहर रहेगा या बीवी रहेगी। उसको देने के बाद फिर उस माल की फिर तकसीम करेंगे, तीन हिस्सा करेंगे और एक हिस्सा माँ को देंगे। मिसाल के तौर पर मरने वाला शख्स मर गया और उसने बीवी छोड़ी है और माँ है और बाप है, तो बीवी भी चौथा हिस्सा देंगे क्योंकि उसकी कोई औलाद नहीं है मरने वाले की। अब तीन 3 लाख है मिसाल के तौर पर, तो 3 लाख में से चौथा हिस्सा किसको देंगे, शोहर को देंगे, बीवी को देंगे। यहाँ बीवी छोड़ा है, चौथा हिस्सा बीवी को देंगे। अब 3 लाख में से एक चौथा हिस्सा निकल गया,
अब चौथा हिस्सा निकलने के बाद जो कुछ बचा है उसके फिर तीन हिस्से करेंगे। मिसाल के तौर पर उसने छोड़ा था 4 लाख, बीवी ने, शोहर ने 4 लाख छोड़ा। अब 1 लाख देंगे बीवी को। अब जो बाकी है 3 लाख बाकी है। अब इन 3 लाख में से 1 लाख माँ को मिलेगा और बाकी बाप को मिलेगा। वरना पहले क्या था कि जितना माल है, मिसाल 4 लाख छोड़ा, 4 लाख में से तीसरा से मिलेगा ये है। और इसी तरह से अगर मरने वाली औरत है, मर गई है, उसका शोहर है, और माँ मरने वाली की मौजूद है, बाप मौजूद है, तो शोहर को आधा मिलेगा। जो कुछ बीवी ने छोड़ा उसका आधा, आधी मिल्कियत शोहर को मिलेगी। और उसके बाद जो आधी मिल्कियत है फिर इसके तीन हिस्से करेंगे, कि फिर तीन हिस्से करेंगे, और तीन हिस्सों में से एक हिस्सा माँ को देंगे। ये कब? जबकि मियाँ बीवी में से कोई एक मौजूद हो और माँ और बाप मौजूद हो, तो इसका नाम है सुलुस माँ बाप के। यानी जो कुछ बीवी को या शोहर को देंगे उसके बाद जो बचेगा उसकी तीन हिस्से करेंगे। तो माँ को सुलुस मिनल कुल, पूरे माल में से तीसरा से मिलता है, जबकि मरने वाले कोई औलाद न हो। इसी तरह से कोई भाई और दो भाई या दो बहनें या भाई बहन दो न हो या उससे ज्यादा, तो उस सूरत में। और अगर सुलुस माँ बाप के मिलेगा जबकि मियाँ बीवी में कोई एक मौजूद हो और माँ बाप दोनों मौजूद हो, तो उस सूरत में सुलुस माँ बाप के मिलेगा। छठा हिस्सा मिलेगा माँ को जबकि मरने वाले जबकि मरने वाले की औलाद मौजूद हो, या इसी तरह से मरने वाले की मरने वाले की औलाद मौजूद हो, या मरने वाले के दो भाई या दो से ज्यादा भाई मौजूद हों, तो ऐसे सूरत में माँ को छठा हिस्सा मिलेगा। अब दूसरा मसला है मियाँ बीवी का, आज उसका बयान होगा। रब करीम ने फरमाया, वलकुम निस्फु मा रब करीम ने फरमाया, वलकुम निस्फु मा तरक अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद फ़इन कान लहुन्ना वलद फलकुम अर्रुबु मिम्मा तरकन मिन बादि वसिय्यतिन यूसीन बिहा औ दैन वलहुन्ना अर्रुबु मिम्मा तरकतुम इन लम यकुन लकुम वलद फ़इन कान लकुम वलद फलहुन्ना सुमुनु मिम्मा तरकतुम मिन बादि वसिय्यतिन तूसून बिहा औ दैन। यहाँ पर मियाँ बीवी को कितना मिलेगा उसका बयान हो रहा है। पहले सुन लें कि अगर कोई औरत मर गई है, उसका शौहर मौजूद है, और उस औरत की औलाद है, लड़का हो या लड़की, एक हो या ज्यादा, ऐसी सूरत में शौहर को चौथा हिस्सा मिलेगा। मिसाल के तौर पर 4 लाख थोड़ा है, तो शौहर को 1 लाख मिलेगा। और अगर जो औरत मर गई है उसका शौहर मौजूद है, लेकिन उस औरत की कोई भी औलाद नहीं है, यानी जिंदा, जो मर चुकी है उसका एतबार नहीं होता है, जिस वक्त औरत की वफात हुई है उस वक्त कोई औलाद नहीं है, तो उस सूरत में शौहर को बीवी के माल में से आधा हिस्सा मिलता है। यानी 4 लाख थोड़ा है मिसाल के तौर पर, बीवी ने छोड़ा है, तो उस सूरत में 2 लाख शौहर को मिलेंगे। इस तरह से पूरी मिल्कियत में से दूसरा हिस्सा मिलेगा, जमीन हो, मकान हो, जो भी चीजें हैं, ये शौहर का। और अब अगर शौहर मर गया है और उसकी औलाद है, चाहे इस बीवी से हो या किसी और बीवी से हो, उसकी औलाद है, तो ऐसी सूरत में जो बीवी मौजूद है, जिंदा है, उसको शौहर की मिल्कियत में से आठवां हिस्सा मिलेगा। अगर औलाद मौजूद है शौहर की, जब शौहर की वफात हुई तब, तो ऐसे सूरत में शौहर को बीवी को आठवां हिस्सा मिलेगा। अगर औलाद नहीं है शौहर की, मुश्किल से है, अगर औलाद नहीं है तो ऐसे सूरत में बीवी को चौथा हिस्सा मिलेगा, उसको चौथा हिस्सा मिलेगा। यहाँ पर हम गौर करते हैं कि मर्द को डबल मिल रहा है और औरत को कम मिल रहा है। तो यहाँ पर जैसे बताया गया कि यहाँ तकसीम औरत और मर्द देखकर नहीं हो रहा है, बल्कि तकसीम हो रही है किसको कितनी जरूरत है, किसको कितनी जरूरत है, इस एतबार से हो रही है। वरना जब मैयत की औलाद मौजूद हो या लड़के मौजूद हों,
तो ऐसे सूरत में माँ को भी छठा हिस्सा मिलता है और बाप को भी छठा हिस्सा मिलता है। दोनों मर्द और औरत हैं, लेकिन किसी को ज्यादा नहीं दिया गया। तो ये मियाँ बीवी के, मियाँ बीवी या शोहर और बीवी का जो हिस्सा मिलता है जौज और जौजा का, वो बयान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद, और तुम्हारे लिए आधा है जो कुछ तुम्हारी बीवियों ने छोड़ा है, इन लम यकुन लहुन्ना वलद, अगर उनकी कोई औलाद न हो, यानी बीवियों की जिसकी वफात हुई है। फ़इन कान लहुन्ना वलद फलकुम रुबउ मिम्मा तरकना, और अगर उनकी औलाद है यानी बीवियों की, तो तुम्हारे लिए चौथा हिस्सा है जो कुछ उन बीवियों ने छोड़ा है। लेकिन कब? मिन बाद वसीयत यूसीन बिहा औ दैनिन, कर्ज अदा के बाद और वसीयत के बाद। यानी अगर बीवी पर कर्जा था, किसी से उधार लिया था, तो वो उधार दिया जाएगा पहले, जो कुछ माल बचा है बीवी का, चाहे जेवरात हो, चाहे जमीन हो, चाहे मकान हो, चाहे पैसे हो, तमाम में से पहले कफन दफन का मामला होगा, उसके बाद कर्जा दिया जाएगा, उसके बाद वसीयत, अगर वसीयत की है सुलुस या सुलुस से कम जो भी वसीयत की होगी, और उसके बाद जो बचा है उसकी तकसीम की जाएगी। अगर शोहर मौजूद है और उस बीवी की औलाद है, तो ऐसे सूरत में शोहर को जो दिया जाएगा वो चौथा हिस्सा दिया जाएगा। और अगर उस बीवी की औलाद नहीं है, तो शोहर को पूरे माल में से जो बचा है, कर्जे देने के बाद, वसीयत के बाद, कफन दफन के बाद, उसमें से शोहर को आधा दिया जाएगा अगर औलाद नहीं है बीवी की। फिर फरमाया रब्बे करीम ने वलहुन्ना रुबउ मिम्मा तरक्तुम, और उन औरतों के लिए चौथा हिस्सा है जो कुछ तुमने छोड़ा, यानी शोहरों ने, इन लम यकुन लकुम वलद, अगर तुम्हारी कोई औलाद न हो, चाहे इस बीवी से या किसी और बीवी से। फ़इन कान लकुम वलद, अगर तुम्हारी कोई औलाद हो, फलहुन्ना सुमुन मिम्मा तरक्तुम, तो उनके लिए आठवां हिस्सा है जो कुछ तुमने छोड़ा, यानी तुम्हारी वफात हुई यानी शोहरों की, और बीवी मौजूद है, तो ऐसी सूरत में बीवी को आठवां हिस्सा मिलेगा, जबकि शोहर की औलाद मौजूद हो। मिन बाद वसीयतिन, दूसरों में ब्याह, वसीयत के बाद जो कुछ तुमने वसीयत की है, औ दैन, या कर्जे के बाद। यानी अगर शोहर ने कर्जा लिया है या वसीयत की है, तो पहले कफन दफन का खर्चा निकाला जाएगा अगर वहां जरूरत है, फिर जो कर्जा देखा जाए, कर्जा दिया जाएगा शोहर के माल में से, फिर जो वसीयत की है उसको देखा जाएगा, और फिर वसीयत के बाद जो कुछ बचा है उसको तकसीम किया जाएगा। इस तकसीम में इस माल में बीवी का हक है। बीवी का कितना हक है? चौथा हिस्सा है अगर शोहर की कोई औलाद जब उसकी वफात हुई मौजूद नहीं है, और अगर औलाद मौजूद नहीं, चौथा हिस्सा अगर औलाद मौजूद है, तो ऐसी सूरत में बीवी को आठवां हिस्सा मिलेगा। और औलाद से मुराद बेटा, पोता, पोती, ये सब उसमें दाखिल हैं। बेटा अगर मौजूद है तो भी आठ मास मिलेगा बीवी को, पोता मुझ तब भी, पोती मुझ तब भी, पोते का पोता तब भी ऐसे ही, यानी जहां तक उसके सिलसिला जाएगा। इसमें नवासे नहीं आते हैं, लेकिन पोता और पोती आती हैं। ये मियाँ बीवी का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हक है वो बयान किया है। आज इस सिलसिले में लोगों से बहुत लापरवाही है, कोताही है, कि जब किसी शख्स की वफात हो जाती है, अब उसकी बीवी मौजूद है, तो अब अल्लाह रहे फरमाए, कुछ जगह अच्छे हालात होंगे, लेकिन बहुत सारी जगहों पर क्या होता है कि वो बीवी बेचारी इद्दत के बाद अपने मैके माँ बाप के यहाँ चली जाती है, और बाप की जो कुछ उसके शोहर की जो कुछ मिल्कियत है, वो सारी मिल्कियत उसके भाई बाप ले लेते हैं, और उसके शोहर को कुछ भी नहीं मिलता। इसी तरह से बीवी का वफात हो चुकी है, और शोहर तो ऐसे बीवी का पूरा माल समझता है, तो वो ही ले लेता है, हालांकि इसमें दूसरों की भी, बीवी की माँ है अगर जिंदा है या बाप है, उसका भी उसमें हक रहता है। अल्लाह आलम, ये चंद बातें थी, अगर कोई सवाल हो इस सिलसिले में तो करें इंशाल्लाह। माशाल्लाह। देखो, जी कोई सवाल है लिखे भेजे या जबानी कहें, जो भी हो इंशाल्लाह। उसके बाद भाइयों का मसला है, जो माँ शरीक भाई है, माँ शरीक भाई जिसको अक्षाफी भाई कहते हैं, उनका है, लेकिन थोड़ा उसमें तफसील तो ज्यादा नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ
अगर दूसरे दिन उसको समझेंगे तो आसानी से समझ जाएंगे। तो अगर कोई सवाल हो तो ठीक है, वरना फिर इसी को जारी रखें। रहमान हंसी हो तो। अब्ला हंसी हो। जी। हाँ, जजाकल्लाह खैर। ये सवाल भी बहुत अहम है कि अगर मरने वाला शख्स मर गया और उसकी दो बीवियां हैं, और मरने वाले की औलाद है या नहीं है। अगर औलाद है तो इस सूद में आठवां हिस्सा रहेगा, और आठवें हिस्से में दो बीवी हों या चार बीवी, इस्लाम में सिर्फ चार बीवियां एक साथ रखना जायज है, तो वो आठवें हिस्से में सब शरीक रहेंगी। आठवां हिस्सा मिसाल के तौर पर 1 लाख रहेगा, तो 1 लाख वो चार अपने आपस में तकसीम करेंगी, 25-25 रुपया आएगा मिसाल के तौर पर। अगर दो बीवियां हैं तो 50-50 हजार रुपया आएगा। यानी अगर औलाद नहीं है तो अच्छा, चौथा हिस्सा मिलेगा बीवी को, एक बीवी हो या चार। अगर औलाद है तो आठवां हिस्सा मिलेगा, एक हो या चार, और उसको फिर आपस में तकसीम करेंगे वो। इस तरह पूरी मिल्कियत, जितनी मिल्कियत है उस सबका ऐसा ही होगा, पूरी मिल्कियत में से आठवां हिस्सा रहेगा बीवी का, एक बीवी हो या एक से ज्यादा, और फिर उसको वो आपस में तकसीम करेंगी, चाहे जमीन हो चाहे कुछ भी हो। और अगर औलाद नहीं है तो बीवी को चौथा हिस्सा मिलेगा, चाहे एक बीवी हो या एक से ज्यादा। तो इस सूरत में फिर उसको वो आपस में तकसीम करेंगे। जी। मियाँ बीवी के मीरास के ताल्लुक से या इसी तरह से माँ के मीरास के ताल्लुक से सवाल को करें इंशाल्लाह, वरना यहीं तक खत्म करें या आगे बढ़ाएं जैसे आप कहें, ताकि क्योंकि मीरास मसाले इतने बड़े मुश्किल तो नहीं है, लेकिन फिर भी हिसाब किताब में इस वजह से थोड़ा सा कभी आदमी को डाउट हो जाता है। माशाल्लाह। Yes. जी। आगे बढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह, चलिए सर, अगर समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे बढ़े, क्या करें। तो मैं ऐसे भाइयों की जो अहवाल हैं आज ऐसी थोड़ा सा बयान कर दे रहा हूँ, फिर आगे इंशाल्लाह कल फिर उसको मजीद समझाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके बाद मियाँ बीवी के हकूक के बाद भाइयों का जिक्र फरमाया कि भाइयों को कितना मिलेगा। यहाँ भाई आप समझ लें कि तीन तरह से भाई होते हैं। एक सगे भाई, माँ भी एक है बाप भी एक है, तो इसको कहते हैं अल-अख़ शकीक, सगा भाई। अल-उख़्त शकीक, सगी बहन, यानी माँ भी एक है भाई भी एक है। एक है अल-अख़ लिअब और उख़्त लिअब, यानी बाप एक है माँ अलग है, यानी किसी शख्स की दो बीवियां हैं, तो ऐसे में इन दोनों की जो औलाद होगी तो भाई बाप में शरीक होंगे, लेकिन माँ में अलग है, तो इनका हिस्सा अलग है। इसी तरह से इनको अख अख अखलाब या उख्तलाब कहेंगे, अल्लाह की भाई बहन कहेंगे, अल्लाह की भाई बहन। और जो सगे भाई बहन उसको आईनी भाई बहन कह सकते हैं। और माँ एक है बाप अलग है, इसको कहते हैं अख्याफी भाई बहन। यानी मिसाल के तौर पर एक औरत की शादी हुई, एक शख्स है मोहम्मद, उससे, और मोहम्मद से तीन लड़के पैदा हुए और एक लड़की पैदा हुई।
پھر محمد کی وفات ہو گئی اور اس عورت نے ایک زید نام شخص سے شادی کر لی. پھر زید سے اس عورت کی اولاد ہوئی. اب محمد اور زید ایک عورت کے شوہر ہیں، کیونکہ اس کی وفات ہوئی تو بعد میں اس نے زید سے شادی کی اس اعتبار سے. اب باپ الگ ہے لیکن ماں ایک ہے. ماں ایک ہے کہ اس کی ماں، ان کی ماں نے محمد کی جو بیوی تھی، محمد کی وفات کے بعد اس نے دوسرے سے شادی کی. اب محمد کی اولاد اور زید کی اولاد آپس میں اخیفی بھائی بہن ہو، یعنی ماں ایک ہے باپ الگ ہے. تو یہاں پر جو کل کے مسائل کے اندر بحث آئے گی وہ اخیافی بھائی بہنوں کے بارے میں جن کی ماں ایک ہے باپ الگ ہے، ان کو کہتے ہیں اخیافی بھائی بہن. تو ان کا حصہ چھٹا حصہ ہے. چھٹا حصہ ہے اگر ایک بھائی ہو یا ایک بہن ہو، یعنی اگر آدمی مر گیا ہے اور اس کی بہن ہے اور ماں میں وہ دونوں شریک ہے، یعنی باپ تو الگ ہے لیکن ماں میں شریک ہیں، یا ایک بہن ہے ایک بھائی ہے، تو ایسی صورت میں اس کو چھٹا حصہ ملے گا. لیکن اس کی شرط ہے جیسے گزرا کہ کب ان کو چھٹا حصہ ملے گا، جبکہ میت کی اولاد نہ ہو، میت کی لڑکا یا لڑکی موجود نہ ہو تب اس کو چھٹا حصہ ملے گا. اسی طرح سے جو میت کے اخیافی بھائی بہن ہیں، اگر ایک بھائی ہے یا ایک بہن ہے اس کو چھٹا حصہ ملے گا جبکہ اس کا باپ نہ ہو. اس کا باپ نہ ہو کیونکہ باپ جب موجود ہوتا ہے تو بھائی وارث نہیں ہوتے ہیں. تو جب باپ نہ ہو، اسی طرح سے میت کی اولاد نہ ہو، بھائی نہ ہو، تو ایسی صورت میں استغفر اللہ، میت کا باپ نہ ہو، اس طرح سے میت کا بیٹا نہ ہو، تو اس میں ان بھائیوں کو جو ماں شریک بھائی ہے، ماں شریک بھائی یا بہن ایک ہو یا ایک بہن ہو یا ایک بھائی ہو تو چھٹا حصہ ملتا ہے. پہلی شرط کیا ہے؟ جبکہ میت کی اولاد نہ ہو، اسی طرح سے اس کا باپ نہ ہو، باپ کی جگہ پر دادا بھی شامل ہے یہ بھی نہ ہو، اور اس طرح سے وہ اکیلا یعنی ایک بھائی ہے یا ایک بہن تو چھٹا حصہ ملے گا. اسی طرح سے جو ماں شریک بھائی یا بہن ہے، دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، تو ایسی صورت میں ان کو سب کو ملتا. یہاں پر ایک اور بات ہے کہ جو ماں شریک بھائی ہے یا بہن ہے، اگر مرنے والے کا اگر مرنے والے کا باپ یا دادا موجود نہیں ہے، اسی طرح سے بیٹا پوتا موجود نہیں ہے، تو جو ماں شریک بھائی ایک ہے یا ایک بہن ہے، دو نہیں ہے یعنی ایک بھائی ہے صرف یا صرف ایک بہن ہے، تو چھٹا ایسا ملے گا. کتنا ایسا ملے گا؟ چھٹا ایسا. یعنی لڑکا ہے عورت تب بھی چھٹا ایسا، اور اگر مرد ہے تب بھی چھٹا ایسا، یعنی دونوں میں ڈبل نہیں ہے کہ بھائی ہے تو اس کو ڈبل ملے گا، بہن ہے تو کوئی نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ بھائی کو بھی چھٹا ایسا ملے گا اور بہن کو بھی چھٹا ایسا ملے گا. اسی معلوم ہوا کہ میراث کی جو تقسیم ہے وہ مرد اور عورت کے حساب سے نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، جہاں جس کی ضرورت ہے اس حساب سے اللہ نے اس کو تقسیم کیا ہے. اور قرابت یا اس طرح سے جو بھی اللہ یہ حکیم ہے اس رب نے تقسیم کیا ہے. تو یہ ایک بھائی جو ماں شریک ہے اخیافی یا ایک بہن ہے تو اس کو چھٹا حصہ ملے گا، لیکن چند شرطوں کے ساتھ. جبکہ میت کا باپ نہ ہو، دادا نہ ہو، یا میت کا بیٹا پوتا جو اس کے فر ہیں وہ نہ ہو، تو ایسے میں ایک بھائی ماں شریک یا ایک بہن ماں شریک اس کو چھٹا حصہ ملے گا. اسی طرح سے سولوس ملے گا، ایک تہائی ملے گا، جبکہ بھائی اور بہن جو ماں شریک ہیں یعنی ماں ایک ہے باپ الگ ہے، کتنے ہوں؟ دو یا دو سے زیادہ ہوں، دو یا دو سے زیادہ ہوں گے، تو ایسی صورت میں ان ماں شریک بھائیوں کے یعنی ایک شخص مر گیا اور اس کے دو بھائی ہیں، بھائی ہیں لیکن کس صورت میں؟ ان کی ماں ایک ہے باپ الگ ہے، وہ آدمی مر گیا ہے، تو ایسی صورت میں ان دو بھائیوں کو، اگر دو بہنیں تب بھی، یا ایک بھائی اور ایک بہن ہے یعنی دو ہوئے، ایک بہن ہے اور ایک بھائی ہے ماں شریک، تو ایسی صورت میں تیسرے حصے میں یعنی ایک تہائی میں یہ شریک ہوں گے، ایک تہائی میں یہ لوگ شریک ہوں گے، ایک تہائی میں شریک ہوں گے.
اور آپس میں تقسیم کریں گے. یعنی مثال کے طور پر دو بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں، اور ان کا ایک بھائی تھا، اس کی وفات ہو گئی، جن کا باپ تو الگ ہے لیکن ماں ان سب کی ایک ہے. تو ایسے صورت میں یہ دو بھائی اور دو بہنیں اس بھائی کے اندر وارث بنیں گے، اور جو ملے گا وہ کتنا سا ملے گا؟ وہ 1/3 ملے گا. یعنی 3 لاکھ چھوڑا ہے تو 1 لاکھ ان چار بھائی بہنوں کو ملے گا، دو بہنیں ہیں دو بھائی ہیں، اور پھر یہ 1 لاکھ آپس میں تقسیم کریں گے. ڈبل نہیں ہوگا، بلکہ لڑکی کو بھی 25,000، دو بہنیں ایک کو 25 دوسری کو 25، دو بھائی ایک کو 25 دوسری کو 25. یہاں پر مرد عورت کا حصہ نہیں ہے، بلکہ بحثیت بھائی بہن سب کو حصہ برابر ملے گا. یہاں پر بھی یہی ہے، لیکن کب؟ جبکہ میت کا باپ مرنے والے کا باپ نہ ہو، اسی طرح سے ان کا لڑکا نہ ہو. اور اس مرنے والے کہتے ہیں کلالہ. کلالہ کہ کلالہ وہ آدمی جب مر جائے تو اس کا نہ والد ہے، یعنی نہ باپ ہے نہ دادا ہے، اور نہ ہی بیٹا نہ پوتا یا پرپوتا نہیں ہے. جو بچے ہیں وہ بھائی ہیں. لیکن کون سے بھائی ہیں؟ جو بھائی ماں کے اندر شریک ہیں، باپ میں الگ ہے، یعنی باپ ان کا الگ ہے. یعنی جس کا مطلب یہ کہ ان کی ماں نے دو مرتبہ شادی کی. ایک سے شادی کی، اس کی وفات ہو گئی یا طلاق ہو گئی، اس سے اولاد ہے. پھر دوسرے آدمی شادی کی، اس سے اولاد ہے. تو جس کی وفات ہو گئی ان کی ماں تو ایک ہے، باپ الگ ہے. تو جس بھائی کی وفات ہوگی اس میں یہ بھائی شریک ہوں گے، بہنیں شریک ہوں گی. اگر ایک ہے یا ایک سے زائد ایک ہے، چاہے بہن ہو یا بھائی، تو چھٹا حصہ ملے گا. اور اگر دو بھائی ہیں یا دو سے زیادہ ہیں، چاہے بہن ہوں بھائی، یعنی دو ہونا چاہیے، چاہے دونوں بھائی ہوں یا دونوں بہنیں یا ایک بھائی ایک بہن، تو ایس صورت میں 1/3 حصہ ملے گا. لیکن اس کی شرائط ہے کہ مرنے والے کا جو ان کا بھائی ہے اس کا نہ باپ موجود ہو نہ ماں موجود ہو. استغفر اللہ العظیم. نہ بھائی موجود ہو، استغفر اللہ العظیم، نہ ان کا باپ موجود ہو، نہ بیٹا موجود ہو، نہ اولاد موجود ہو. تو ایسی صورت میں ان بھائیوں کو، جو ماں شریک بھائی ہیں، ان کو چھٹا حصہ ملے گا یا 1/3 حصہ ملے گا. امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. میں سمجھتا ہوں آیت کو پڑھ لیتا ہوں تاکہ پھر کل دوسرا درس ہو. رب کریم نے فرمایا وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالًا أَوْ امْرَأَةٌ، اور اگر ایک آدمی وہ وارث، اس کا وارث بنا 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 وہ وارث، لوگ اس کے وارث ہوتے ہیں کلالہ کے طور پر. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالًا، اور اگر ایک آدمی ہو یورث کلالۃ، وہ وارث بنا جاتا ہے، یعنی اس کے لوگ وارث بنتے ہیں کلالہ کے طور پر. یورث، لوگ اس کے وارث ہوتے ہیں کلالہ کے طور پر. کلالہ کا معنی ہوتا ہے گھیر لینا، ایک معنی ہوتا ہے، ایک معنی تھک جانا. یعنی گویا کہ اس کے رشتے دار کو تلاش کرتے کرتے تھک گئے، یعنی باپ بھی نہیں ہے بیٹا بھی نہیں ہے، پھر بھائی آ رہے ہیں، یا بھائی جو ہوتے ہیں وہ گھیر لیتے ہیں. ایک ہوتا ہے اوپر ماں اور باپ، نیچے بیٹے پوتے، اور ارد گرد ہوتے ہیں بھائی، اور اسی طرح سے بھتیجے، چچا اور چچا زاد بھائی. تو گویا کہ آدمی گھیرے ہوئے ہیں، کلالہ کمانے کو تو گھیر لینا. تو اللہ نے فرمایا کہ اگر آدمی وہ وارث، لوگ اس کے وارث بنتے ہیں کلالہ کے طور پر. اگر نہ تم یا عورت، یعنی مرد ہو یا عورت، یعنی کلالہ کہتے ہیں جس کا والد اور ولد نہ ہو، یعنی باپ بھی نہیں ہے، دادا بھی نہیں ہے، بیٹا بھی نہیں ہے، پوتا بھی نہیں ہے. تو ایسی صورت میں اللہ نے فرمایا وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ، اگر اس کا بھائی موجود ہے یا اس کی بہن موجود ہے. یہاں پر علماء نے فرمایا کہ بھائی اور بہن سے مراد اخیافی بھائی، یعنی ماں ایک ہے باپ الگ ہے. کیونکہ جن جو بھائی سگے ہیں یا باپ میں شریک ہیں ان کا بیان سورہ نساء، یعنی یہی سورہ اس کے آخر میں آئے گا. ان کا حصہ الگ ہے، ان کا حصہ الگ ہے. فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمُ السُّدُسُ، تو ان میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہے. یعنی ایک بھائی ہے یا ایک بہن ہے اور مرنے والے کا باپ اور بیٹا نہیں ہے تو چھٹا حصہ ملے گا. فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اور اگر وہ اس سے زیادہ ہو، یعنی ایک سے زائد ہو، یعنی دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، تو ہم شرکاء فی الثلث، تو وہ ثلث میں یعنی 1/3 میں شریک ہے. من بعد وصیۃ یوصی بها او دین، وصیت کے بعد جو وصیت کی جاتی ہے یا قرض کے بعد، غیر مضار، بغیر کسی تکلیف کے. وصیۃ من اللہ،
یہ اللہ کی طرف سے وصیت ہے، واللہ علیم علیم، اللہ علم اور بردبار ہے۔ یہاں پر بھی اگر قرض ہے تو پہلے قرض دیں گے مرنے والے کا، یعنی پہلے کفن دفن، پھر قرض دیں گے، پھر وصیت، اور پھر بعد میں ہوگا وہ تقسیم کریں گے۔ یہاں پر اس کا باپ نہیں ہے، بیٹا بھی نہیں ہے، اب بچے ہیں وہ بھائی، ایک بھائی ہیں یا ایک بہن ہے، تو ان کو ان کا حصہ حصہ دے دیں گے، بقیہ اس کا پھر الگ استعمال ہوگا۔ اور اگر دو بھائی ہیں یا دو سے زیادہ ہیں، چاہے بہن ہوں یا بھائی، یا صرف دو بہنیں ہوں یا دو بھائی، تو ایسی صورت میں ان کو ایک تہائی دیا جائے گا، اور بقیہ اس کو دوسری جگہ پر استعمال کیا جائے گا، یعنی جو اس کے مرنے والے کا زیادہ قریبی ہوگا اس کو دیا جائے گا، لیکن ان کا حصہ اتنا بنتا ہے۔ تو یہ اخیافی بھائی، یعنی ماں ایک ہے باپ الگ ہے، ان کا حصہ ہے۔ ان کا حصہ قرآن بھائیوں کا نہیں کے بارے میں ہے، چھٹا حصہ ہے یا ایک تہائی ہے۔ چھٹا حصہ جب ایک بہن یا ایک بھائی ہو، اور ایک تہائی ہے جب کہ دو بھائی بہن یا اس سے زیادہ ہوں، تو ان کا ایک تہائی حصہ بنتا ہے، اور سب برابر شریک رہیں گے، کسی کو بھی کم اور زیادہ نہیں ملے گا۔ ہاذا وباللہ توفیق۔ اگر اس میں کوئی سوال ہو تو انشاءاللہ پوچھ سکتے ہیں، باقی اگر اللہ توفیق تو کل انشاءاللہ۔ جی، کوئی سوال ہے بہن اور بھائیوں کے متعلق؟ یہ بھی ایک اہم باب ہے، اگر کسی کو اشکال ہو، سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو پوچھ لے۔ علم میں حیا اور شرم نہیں کرنی چاہیے، یہ گزرا، یعنی حیا اور شرم کی دو باتیں ہیں، دو قسمیں، ایک حیا اور شرم کہ ہم بڑے کی عزت کریں اور شرم کریں بڑے سے، وہ ایک الگ ہے۔ اور علم کی سیکھنے میں شرم کرنا، خاص کر کے جن مسائل کے اندر اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے جس سے خاص کسی سے اس کا تعلق ہو، تو اس میں مزید آدمی کو پڑھنا بھی چاہیے اور اس طرح پوچھنا بھی چاہیے، لیکن جتنا بہتر ہو کہ اگر آدمی اپنے ہمجس سے پوچھ رہا ہے تو اس میں مزید فائدہ ہوتا ہے، سمجھ میں زیادہ آتا ہے۔ لیکن اگر کوئی پڑھانے والا ملتا نہیں ہے، مرضی پڑھا رہا ہے، تو اس میں بحثیت ایک علم ہمیں حیا اور شرم اور ادب کے دائرے میں اگر حاصل کریں تو انشاءاللہ اس میں بھی فائدہ رہتا ہے۔ اگر ایک بھائی اور چار بہنیں ہوں تو کیسے تقسیم ہوگی اگر باپ بیٹا نہ ہو؟ یہاں پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایک بھائی اور چار بہنیں، یہ سگے بھائی بہن ہیں یا باپ باپ میں شریک ماں الگ ہے، یا ماں ایک ہے باپ الگ ہے، یہ پہلے دیکھنا پڑے گا۔ تو اگر سگے بھائی بہن ہیں تو ان کا انشاءاللہ بیان آگے آئے گا کہ ہاں سگے ہیں، تو اس وقت میں ان کو جو حصہ ملتا ہے سگے بھائیوں کو، جو اللہ رب العالمین نے سورہ نساء کے اخیر میں، اگر آپ سورہ نساء کھولیں گے تو اس کے اخیر میں ہمیں پوری وضاحت ملتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا یستفتونک، کہ وہ آپ سے سوال پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اللہ کے رسول سے میراث کے متعلق پوچھتے تھے۔ اور یہ قصہ جابر بن عبداللہ کا، اسی طرح سے اور کسی بھی صحابی کا ذکر ہے، انشاءاللہ اس کا بیان کل آئے گا، لیکن جب پوچھا گیا تو بتا رہا ہوں۔ قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، تو اللہ نے کہا کہ اے نبی آپ کہہ دیجیے اللہ تمہیں فتویٰ دے رہا ہے کلالہ کے بارے میں۔ کلالہ کا بیان گزرا، یہ سورہ نساء کی آخری آیت ہے، اور وہ شروع والی آیات ہیں جس میں ذکر ہے میراث کا، لیکن وہاں پر ماں شریک بھائی ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا ان امرؤ ہلک لیس لہ ولد، اگر آدمی مر جائے اور اس کا لڑکا نہ ہو، یعنی لڑکی سے مراد لڑکا اور لڑکی، بیٹا اور بیٹی، اب اور اسی طرح باپ بھی نہیں ہے اور دادا بھی نہیں ہے، وَلَهُ أُخْتٌ، اور اس کی ایک بہن موجود ہے، فَلَهَا نِصْفُ مَا تَرَكَ، تو ایسی صورت میں بہن کو آدھا ایسا ملے گا، وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ،
اور وہ بھائی بھی اس بہن کا وارث ہوگا اگر اس بہن کا باپ دادا موجود نہیں ہے، اولاد بھی نہیں ہے۔ پھر فرمایا فین کان تسنتین فلم الثلثان مما ترک، اگر بہنیں دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں تو ان کے لیے دو ثلث، دو تہائی ہیں۔ یہ سگی بہن کا ذکر ہے، یا باپ ایک ہے اور ماں الگ ہے، تو اگر ایسی صورت میں ہے تو ان کو اتنا حصہ ملے گا۔ اگر سگی بہن موجود ہے اور باپ کی طرف سے جو بہن ہے وہ موجود ہے تو پھر وہ مسئلہ الگ ہے، انشاءاللہ اس کا بیان آئے گا، لیکن یہاں سگے بھائی بہنوں کا ذکر میں کر رہا ہوں۔ پھر یعنی اگر سگی بہن ہے تو اس کو آدھا ملے گا، دو بہنیں سگی تو اس کو دو تہائی، یعنی تین حصہ کریں گے، اس میں دو حصے بہنوں کو دے دیں گے، دو بہنیں تو، جبکہ میت کا باپ اور بیٹا نو، دادا نو، جیسے کہ بار بار ذکر آ رہا ہے۔ اگر بھائی بہن سب موجود ہیں، وہ انکان اخوۃ الرجال ونساء، اور اگر سگے بھائی مرد اور عورتیں، یعنی بھائی بھی ہیں بہنیں بھی ہیں، فلذکر مثل حظ الانثیین، تو مرد کے لیے عورت کے بدلے ڈبل ہے۔ یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ بیان کر رہا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز پر علم رکھنے والا ہے۔ تو یہاں پر جو سوال تھا اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ایک بھائی اور چار بہنیں ہیں تو ایسی صورت میں کیا کریں گے کہ پورے مال کو تقسیم کریں گے۔ اگر یہاں اور بھی دیکھیں گے کہ مرنے والے کی ماں ہے کہ نہیں ہے، نہ دادی ہے کہ نہیں، کیونکہ دادی کو بھی ملتا ہے، ماں کو بھی ملتا ہے، یہ دیکھا جائے گا۔ بہرحال اگر صرف اتنے ہی ہیں، ایک بھائی اور چار بہنیں ہیں، تو ایس صورت میں جو بھائی کو چار بہنیں ہیں اور ایک بھائی کو چھ سے کریں گے، دو حصے بھائی کو دیں گے اور ایک ایک حصہ اس کو دیں گے، بہنوں کو دیں گے۔ مثال کے طور پر مرنے والے نے 6 لاکھ چھوڑا ہے تو 2 لاکھ بھائی کو دیں گے اور ایک ایک لاکھ بہنوں کو دیں گے۔ یہاں پر مرد اور کا ڈبل اس کو مل رہا ہے، اس کو بہن کو 1 لاکھ مل رہا ہے اور یہاں بھائی کو 2 لاکھ مل رہا ہے، کیونکہ بھائی ہی سب کچھ ان کا بوجھ اٹھائے گا۔ تو یہ سوال گزرا، انشاءاللہ اس کے مطلب اور بھی۔ ایک تہائی حصے میں اگر دو سے زائد بہنیں بھائی ہوں تو کیسے تقسیم ہوگی؟ اخیافی بہن بھائی، ایک تہائی میں اگر اخیافی بھائی بہن ہے ایک تہائی مل رہا ہے تو ایسے میں اس کو پھر مثال کے طور پہ 1 لاکھ ملا ہے، اور وہ چار، دو بہنیں اور دو بھائی ہیں مثال اخیافی بہن، تو 25,000 ملے گا۔ 4 ایکڑ ہے تو ایک ایکڑ ملے گا، ایک بہن کو ایک بہن کو، اور ایک ایکڑ بھائیوں کو ملے گا، یعنی ڈبل نہیں ملے گا بھائیوں کو یہاں پر اگر اخیافی بھائی بہن ہے تو، یعنی تو ایک تہائی حصہ اس کو پھر تقسیم کریں گے تو حصہ نکل آئے گا۔ جی، میں سمجھتا تو آج اتنا کافی ہے، انشاءاللہ پھر کل سگے بھائی بہن اور اسی طرح سے جو باپ کی طرف سے بھائی ہے ان کا انشاءاللہ بیان ہوگا۔